أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آٹھویں پارے کے خلاصے سے دیکھتے ہیں عمل کی باتیں کون سی ہیں. نمبر ایک, جنت حق قبول کرنے اور اچھے عمل کرنے سے حاصل ہوگی. نمبر دو, ایمان لا کر عمل کرنا ضروری ہے. نمبر تین, ایک نیکی کا اجر 10 گنا ہے جبکہ ایک برائی کا بدلہ اسی کے مطابق ہے. نمبر چار, عبادات اور معاملات صرف اور صرف اللہ کے لیے کرنے ہیں. نمبر پانچ, دعوت و تبلیغ صرف اور صرف اللہ کے لیے کرنی ہے. نمبر چھ, تکبر سے بچنا ہے. نمبر سات, وسوسوں سے 100% بچنا ہے کہ یہ شیطان کی طرف سے ہے. نمبر آٹھ, لباس اللہ کے حکم کے مطابق پہننا ہے. نمبر نو, انکساری و خاموشی خوف امید کے ساتھ رب کو پکارنا چاہیے. نمبر دس, اکثریت کی پیروی کے بجائے حق کی پیروی میں نجات ہے. نمبر گیارہ, ہر طرح کے گناہ سے بچنا ہے. نمبر بارہ, ہدایات اور شرح صدر کی دعا مانگنی ہے. نمبر تیرہ, جیسا عمل ہوگا ویسے ہی آخرت میں درجہ ہوگا. نمبر چودہ, فرقہ پرستی سے بچنا ہے. نمبر پندرہ, شرک سے بچنا ہے اور سیدھے راستے پر چلنا ہے. نمبر سولہ, اعمال آخرت میں وزن کیے جائیں گے. نمبر سترہ, شیطان کا چیلنج ہے کہ وہ بنی آدم کو سیدھے راستے سے ہٹائے گا. نمبر اٹھارہ, اسراف سے بچو کہ یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. انیس, اللہ کی آیات کا انکار کرنے والے یعنی نہ ماننے والوں کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. اللہ تعالیٰ تمام ان نیک اعمال اور احکامات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.